अस्सलाम वालेकुम। कैसे मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और जैसा कि मैं आपके सवालों के जवाब आजकल दे रही हूँ, तो उसमें ये है कि मुझे काफ़ी सारे लोगों ने जो है वो मेरे चैनल पे आते हैं, कमेंट्स करते हैं और मुझे बहुत सारी दुआएं देते हैं। और मुझे आपकी दुआएं ही चाहिए और मेरी भी आप सबके लिए यही दुआ है कि अल्लाह ताला भी आपके लिए भी आसानियाँ करे। आप भी जो काम कर रही हैं, जो एफ़र्ट कर रही हैं, जो अपनी फ़ैमिली के लिए काम करना चाहती हैं, अल्लाह ताला आपकी मदद करे और आपको भी इसी तरह कामयाब करे जैसे कि उसने मुझे कामयाब किया और मैं अपनी फ़ैमिली को लुक आफ्टर कर सक रही हूँ। ये सारा कुछ अल्लाह की तरफ से ही होता है। अल्लाह की मदद जब आपके साथ होती है तो आप कहीं भी नाकामयाब नहीं होते हैं। कामयाबी आपको मिलती ही मिलती है। आपकी अपनी एफ़र्ट भी होती है, इसमें मेहनत होती है, लेकिन ये है कि अल्लाह ताला भी आपका साथ देता है जब आप ख़ुलूस से, जब आप नीयत से काम करते हैं। तो आप सबकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया, जो आप मुझे इतनी ढेर सारी दुआएं देते हैं। अभी एक क्वेश्चन किसी ने मुझे किया कि आप हमसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि आपको फूड पांडा के साथ काम करके क्या फ़ायदा हुआ और किस तरह से रहा आपका ये काम। तो देखिए, मैंने अपने स्टार्टिंग में मैंने एक वीडियो बनाई थी कि मैंने ये काम क्यों और कैसे स्टार्ट किया और वो सारा कुछ, और मेरा ख़्याल है मैंने उसमें सारा कुछ कवर किया था। अगर आप वो वीडियो जाके देखें तो उसमें आपको काफ़ी सारी मालूमात इस बारे में भी मिल जाएंगी। लेकिन चले मैं एक छोटा सा आपको बता देती हूँ कि मुझे ये तीसरा साल है फूड पांडा के साथ काम करते हुए और मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, इसलिए कि मुझे ज़रूरत थी काम की और मैं थोड़ा परेशान थी काम की वजह से। प्राइवेट में काम कर रही थी और उसमें भी इतने ऑर्डर्स अभी नहीं थे मेरे पास, तो मैं वरी थी कि मैं क्या करूं, कैसे आगे सिलसिला लेके चलूं अपने घर का। तो मुझे फूड पांडा से जब कॉल आई थी, उस वक्त ये स्टार्ट किया था इन्होंने होम शेफ्स को, तो मैंने स्टार्टिंग से ही मैं इनके साथ हूँ। और मैंने फिर जब इनके साथ काम किया, इनका टाइमिंग का तरीका और काम करने का तरीका मुझे सूट किया, तो मैंने इनके साथ काम स्टार्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह कि मुझे बड़ा अच्छा इनके साथ एक्सपीरियंस रहा। मुझे बड़ा कुछ इनकी तरफ से मिला भी। मुझे इज़्ज़त बहुत दी इन लोगों ने, फूड पांडा वालों ने। मेरे पूरे पाकिस्तान में पोस्टर लगे थे। फिर उसके बाद मेरा इंटरव्यू जो था वो आए थे कराची से लेने के लिए घर। इन लोगों ने मेरा इंटरव्यू भी लिया जो कि टीवी पे चलता रहा। फिर मेरा ऐड इन्होंने बनाया, वो भी टीवी पे चलता रहा। फिर जब इनकी होम शेफ़्स को 1 ईयर हुआ तो इन्होंने मुझे जो पहला इनका अवार्ड था बेस्ट होम शेफ़ का, यानी जो इन्होंने रिवॉर्ड देना शुरू किया, तो वो पहला रिवॉर्ड भी मुझे ही मिला। इन्होंने मुझे डी फ्रीज़र गिफ्ट किया था और वो बिनते खुद आई थी कराची से, मैं हमारे घर आई थी, आके मुझे डी फ्रीज़र गिफ्ट करके गई थी। सर नुमान के साथ मैंने मीटिंग में हिस्सा लिया जब ये इस्लामाबाद में आए थे, जब वो जो पहले यहाँ इनके सीईओ थे, उनके साथ मेरे मीटिंग में मैं गई। तो मेरे लिए ये जो चीज़ें थी वो बहुत बड़ी बात थी एक आम सी घर की औरत के लिए, कि जो सिर्फ अपने बच्चों के लिए अपनी फैमिली को देख रही है और वो इस लेवल पे जाके यानी इतनी बड़ी कंपनी है और इस लेवल पे जाके वो इस तरह की चीज़ें अचीव कर रही है। तो मेरे लिए ये जो चीज़ें थी मेरे लिए बहुत बड़ी थी। इनका जो एक ग्लोबल यानी एक मैगज़ीन है उसमें भी मेरा इंटरव्यू अभी लास्ट इन्होंने लिया और वो उसमें उन्होंने पब्लिश किया, वो भी मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। तो ये छोटी छोटी चीज़ें थी जो जिनको लेके मैं 3 साल हो गए मैं चल रही हूँ, मैं काम कर रही हूँ और मेरा काम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है। कम ज़्यादा होता है, ये नहीं मैं कह सकती हूँ कि भाई हर वक्त ही मेरा काम बहुत हाई फाई रहता है, नहीं, मेरे भी ऑर्डर्स कम भी आते हैं, ज़्यादा भी आते हैं, लेकिन एक बैलेंस के साथ मैं चल रही हूँ। और ज़्यादातर लोग मुझे पूछते हैं कि जी आप कमाती क्या हैं, बचता क्या है, या इस तरह के सवाल जब वो करते हैं तो मुझे थोड़ी सी हैरत होती है, क्योंकि जितने भी किचन काम करने वाले हैं वो सारे काम तो कर रहे हैं, कमा भी रहे हैं। अगर उनको बचता ना हो या उनको कुछ ऐसा मिलता ना हो तो वो अपना किचन बंद क्यों नहीं करते हैं, वो क्यों काम करते हैं। मेरा उनसे ये सवाल है कि जो लोग दूसरे लोगों को भी डिसाइड करते हैं जी ये कह के जी इसमें तो कमाई नहीं है, इसमें तो बचता ही कुछ नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो मेरा उन किचन वालों से ये सवाल है कि फिर वो ख़ुद क्यों ये किचन चला रहे हैं, क्यों नहीं वो अपना किचन बंद कर देते अगर उन्हें फ़ायदा नहीं हो रहा तो फ़ायदे की जो आप बात करते हैं तो उसमें मेरा जो मानना है, मैं जिस ईमान जिस यकीन के साथ इस काम को लेके चल रही हूँ और मेरा अपने अल्लाह पे यकीन है कि अल्लाह जो है वो आपकी जो है ना वो पूरा करता है, वो आपके कम में भी बरकत डाल देता है, मेरा ये मानना है। और मेरे साथ ये एक्सपीरियंस हुआ है
میں اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جب آپ اس پہ توکل کر لیتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھ کے کام کرتے ہیں اور اپنی طرف سے اپنا 100% دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے کام میں اتنی برکت ڈالتا ہے کہ آپ خود بھی حیران ہو جاتے ہیں اور آپ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے کہ یہ میرا پورا کیسے ہو رہا ہے، کیونکہ وہ پورا کرنے والی ذات اس اللہ کی ہے، وہی پورا کر سکتا ہے، انسان کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا۔ تو جیسے مجھ سے بھی یہ سوال کیا جاتا ہے جی آپ کیا بچاتی ہیں، کیا بچتا ہے آپ کو، آپ کام کرتی ہیں، تو میرا ان سے صرف ایک ہی جواب ہوتا ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں، ایک تو ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی اور سورس آف انکم ہے اور آپ ایکسٹرا کام کر رہے ہیں تو آپ بچائیں گے ہی بچائیں گے، وہ آپ کی بچت ہی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب میرے معاملے میں یہ ہے کہ میں اس سے اپنا گھر چلاتی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اب میں اپنا گھر چلانے کی جب بات کر رہی ہوتی ہوں تو اس میں اپنے بل بھی پے کر رہی ہوتی ہوں، میں اپنے گھر کا کھانا پینا بھی چلا رہی ہوتی ہوں، میری فیملی ہے، میری بچیاں ہیں، بچے ہیں، مطلب وہ آتے ہیں مہمان وغیرہ، سب جو کام چل رہا ہوتا ہے وہ اسی کام سے میں چلا رہی ہوتی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو میں بچت اس کو کہتی ہوں کہ اگر میں ایک منتھ کے بعد اپنے بجلی کا 15,000 میرا بل آ رہا ہے، میں وہ پے کر رہی ہوں، 3,000 میرا نیٹ کا بل آتا ہے، جو آتے ہی آتے ہیں نا، وہ تو فکس ہے نا، وہ میں پے کر رہی ہوں، گیس کا بل پے کر رہی ہوں، پانی کا بل پے کر رہی ہوں، اس کے بعد میں اپنے کھانا پینا چلا رہی ہوں اپنے گھر میں، الحمدللہ اچھے سے اچھا کھاتے ہیں، پہنتے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں، تو یہ بچت نہیں ہے تو یہ پھر کیا ہے؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی ہے۔ تو میرے لیے تو یہ بچت ہی ہے نا، یہ میں اس سے کما رہی ہوں تو میں لگا رہی ہوں نا۔ ظاہری بات ہے جب آپ کچھ کماتے ہیں، کمانا ہوتا ہے تو آپ کو پہلے لگانا پڑتا ہے، جب آپ لگاتے ہیں تو پھر آپ اس میں سے کماتے ہیں نا۔ تو آپ سٹارٹنگ میں کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ سٹارٹنگ میں ہی ڈیسارڈ ہو جاتے ہیں، جی ہمیں تو کچھ بھی نہیں بچا، پہلے ویک میں اگر آپ کو 600,000 روپیہ اگر آیا ہے تو آپ اس میں کرتے ہیں ہو ہمارا تو اتنا لگ گیا، بچا تو کچھ بھی نہیں۔ لیکن وہ یہ تو دیکھیں نا کہ ابھی آپ نے سٹارٹ کیا ہے، ظاہری بات ہے آپ نے پیکنگ مٹیریل لیا ہے، آپ نے اس طرح کی چیزیں تھوڑی بہت کی ہیں، وہ آپ کو لگانی پڑتی ہیں۔ ارننگ اس کے بعد سٹارٹ ہوتی ہے، اور جب ارننگ سٹارٹ ہوتی ہے تو اس میں سے جب آپ کے اس طرح کی چیزیں سرکل میں آنا شروع ہو جاتی ہیں، چلنا شروع ہو جاتی ہیں، تو پھر وہ آپ کی بچت ہی بچت ہوتی ہے اور وہ آپ کا کام بھی چل رہا ہوتا ہے۔ اب جیسے میں بھی کر رہی ہوتی ہوں، میرے کھانے بھی بن رہے ہوتے ہیں، میں گروسری کر رہی ہوتی ہوں، میں سبزیاں لے رہی ہوتی ہوں، میں چیزیں لے کے بنا کے رکھ بھی رہی ہوتی ہوں، خود بھی ہم کھا رہے ہوتے ہیں، اپنے بل پے کر رہی ہوتی ہوں، تو یہ میرا جب ایک سرکل چل رہا ہوتا ہے تو یہ میری بچت بھی ہے اور اس میں سے مجھے ارننگ بھی ہوتی ہے۔ میں یہ مطلب مجھے یہ جھوٹ لگتا ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اس میں بچتا کچھ نہیں ہے، ہمیں تو کچھ بھی نہیں ملا، ہمیں تو یہ نہیں ہوا۔ ہاں سٹارٹنگ میں آپ کو ضرور لگے گا، لیکن جیسے جیسے آپ کام کرتے جائیں گے، جب آپ کا ایک سرکل بنتا جائے گا تب آپ کو پتہ لگے گا کہ ہاں آپ اس میں سے کچھ بچا بھی رہے ہیں یا نہیں بچا رہے۔ جب آپ کے پاس کوئی اور سورس آف انکم ہوتا ہے تو پھر تو یہ جو بھی آپ کما رہی ہیں یہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ رہا ہے تو آپ کا بچے گا ہی نا، وہ اس میں بچا ہی رہے گا۔ تو مجھے یہ تھوڑا سا یہ اس چیز کی سمجھ نہیں آتی ہے کہ آپ لوگ بچت کس کو کہتے ہیں، یا آپ لوگوں کی نظر میں کیا ہے بچانا یا کیا ہے کمانا، مجھے نہیں سمجھ آتی اس کی۔ میرا اکثر میں جتنے بھی وینڈرز میرے ارد گرد بھی ہیں وینڈرز جو یہی کویشچن مجھ سے ہی کر رہے ہوتے ہیں، جن کو میں نے ہی سارا یہ کام سٹارٹ کروائے ہیں، وہ کام اچھے سے کر بھی رہے ہیں، کما بھی رہے ہیں، لیکن وہ پھر جب ان سے کبھی بات ہوتی ہے تو وہ یہی کہہ رہے ہوتے ہیں نہیں فائدہ ہی کوئی نہیں ہے، بچتا ہی کچھ نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو پھر میں ان کا منہ دیکھتی ہوں اور ان سے یہی میرا کویشچن میرا یہی ہوتا ہے کہ اگر ایسی بات ہے تو آپ کام کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کچن بند کر دیں، نہ کریں کام، آپ کچھ اور کام کر لیں۔ تو یہ تھوڑا سا سمجھنے کی چیز ہے، لوگوں کو ڈیسائیڈ نہیں کرنا چاہیے، ہمت بلکہ دینی چاہیے کہ آپ محنت کریں، کام کریں، انشاءاللہ اللہ مدد کرے گا اور آپ کا کام بہتر ہوگا اور آپ اچھے سے اس کو ہینڈل بھی کر سکتے ہیں۔ جب آپ کام کو اچھے سے ہینڈل کر لیں گی، آپ ایک چیز لگا کے نہیں کر سکتی ہیں، میں آپ کو بار بار یہ بھی پچھلی ویڈیوز میں بھی کہہ رہی ہوں کہ آپ 1 سے 2 آئٹم لگا کے اور آپ کہیں جی مجھے آرڈرز آئیں گے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ لوگ ورائٹی مانگتے ہیں، جب آپ لوگوں کو ورائٹی دیتے ہیں تو لوگ آپ سے آرڈر بھی کریں گے، سارا کچھ آپ سے وہ ہوگا، آپ کا کام بھی اسی طرح سے چلے گا۔ ابھی میرے پاس 2 کچن ہیں، میں نے آپ کو ہمیشہ بتاتی ہوں کہ میں نے 2 کچن چلا رہی ہوں، بلکہ ایک تیسرا بھی انہوں نے مجھے دیا تھا، لیکن وہ میں نے خود ہی کلوز رکھا ہوا ہے کہ میں وہ نہیں کر سکتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں ابھی دیکھیں میں آپ سے بات کر رہی ہوں، مجھے آرڈر آ گیا ہے تو اب میں آرڈر بناتی ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ سے ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں، اور آپ کے جو کویشچن اور بھی جو رہ گئے ہیں وہ بھی انشاءاللہ میں ان کے بھی آنسر کروں گی، اور تب تک مجھے آپ دیجیے اجازت۔ ہوپفلی کہ میری بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ میرا ایکسپیرینس کیسا ہے، میں انشاءاللہ اور بھی بتاؤں گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔